الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الحمد لله صدر محترم کی اجازت سے تلاوت کلام پاک کے ذریعے اس بزم کا آغاز ہو چکا ہے. یقیناً قرآن کی جو عظمت ہے, اس کے جو اثرات ہیں, اس کے اندر کامیابیوں کا جو راز ہے, علامہ اقبال نے اپنے اشعار میں اس کو یوں پرویا ہے کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر, اور ہم خار ہوئے تاریخ خدا ہو کر. تلاوت کلام پاک کے بعد یقیناً اللہ رب العالمین سارے جہان کا خالق و مالک ہے. اس کی بڑائی, اس کی کبریائی, اس کی تعریف, اس کی تحمید جتنی بھی کی جائے کم ہے. تو میں اب اس بزم کی اگلی کڑی جو ایک حمد کی شکل میں ہے اس کو پیش کرنے کے لیے حماد فاروق اور یحییٰ بن کلیم کو دعوت دیتا ہوں کہ یہ دونوں آئے اور حمد باری تعالی پیش کریں. السلام علیکم. تیرا مولا تیرا کرم ہے, میں ہوں غلام تیرا. ہاتھوں میں خواب تیرے, ہونٹوں پہ نام تیرا, مولا تیرا کرم ہے, میں ہوں غلام تیرا. گل تیرے گارہی ہے, طائر سروں میں اپنی گل تیرے گا رہے ہیں, طائر سروں میں اپنی باد صبا کے جھونکے لائے پیام تیرا, باد صبا کے جھونکے لائے پیام تیرا. آنکھوں میں خواب تیرے, ہونٹوں پہ نام تیرا, مولا تیرا کرم ہے, میں ہوں غلام تیرا. ایک تیری ذات باقی سارا جہان پانی, ایک تیری ذات باقی سارا رکھتا ہے سر سجدہ سب کو دعا تیرا, رکھتا ہے سر سجدہ سب کو دعا تیرا. آنکھوں میں خواب تیرے, ہونٹوں پہ نام تیرا, مولا تیرا کرم ہے, میں ہوں غلام تیرا. ہے تیری ذات واحد پروردگار عالم, ہے تیری ذات واحد پروردگار عالم,
تم سب خاص و عام تیرا آنکھوں میں خواب تیری ہونٹوں پہ نام تیرا مولا تیرا کرم ہے میں ہوں غلام تیرا آنکھوں میں خواب تیری ہونٹوں پہ نام تیرا مولا تیرا کرم ہے میں ہوں غلام تیرا. السلام علیکم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.